کہ میرے حبیب ان سے یہ کہہ
سمجھا سکے کہ اللہ وہ ہے جس کے کوئی بیٹا نہیں, مگر مجھے اللہ کو علی پر اتنا مان ہے, اتنا بھروسہ ہے کہ اگر میں اس کے ہاتھ کو اپنا ہاتھ کہہ دوں تو یہ مردہ جلا کے یہ نہ کہے. یہ مردہ جلا کے یہ نہ کہے کہ اللہ کوئی نہیں, یہ سورج کو پیدا کے یہ نہ کہے اللہ کوئی نہیں, مجھے علی پر اتنا بھروسہ ہے کہ یہ سورج کو پیدا کے جب سجدہ کر کے بتاتا ہے پلٹانے والا میں اللہ نہیں, یہ دیکھو میری پیشانی کہاں ہے.
لیکن ابھی پھر آگے بڑھئے گا. یہی چچا ابھی جس میں لینے کے لیے چلے تھے, میں نے کہا مجھے شریک کر لیجیے, کہا نہیں سرکار کوئی شریک نہیں. میں قابل ہوں. کچھ عرصہ گزرا, میں نے دیکھا چچا کچہری میں کھڑے ہیں. میں نے کہا آج کیسے؟ کہا وہ جو پراپرٹی لی تھی اس میں آج میں اپنے بیٹوں کو شریک کر رہا ہوں. بھائی بات سنائیے گا, ابھی کچھ دن پہلے انکار کیا, آج خود شریک کر رہے ہیں. Yeah.
میں بناؤں گا، وہ ظلم سے نہیں ابو علی ہوگا، بلند ہوگا، بالا ہوگا، بہتر ہوگا۔ اور یہ یاد رکھنا، جب میں جنماؤں گا بلندیوں سے میں جنماؤں گا۔ علی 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 علی
अभी छोटे पे याद रखना हर आने वाला खतीब नहीं होगा हर आने वाले को खतीब मत समझिएगा पीका हुआ खतीब ऐसा भी हो सकता वहां जो खड़ा है यतीम कहता है तू खुतबा दे क्या कहा खुतबा दे उसने जो कहना था यजीद के बाप की नस्ल के एतबार से यजीद के बाप के एतबार से अपनी नस्लों को पहचानते हुए जो कहना था चढ़ा यहाँ आप बैठे हुए हैं ना यहाँ आप दो लोगों की
वजह क्या है? वजह बताए, वजह सिर्फ ये है जो हमें मिटाने आए थे उनमें और हमने फर्क ये है, उनका इमाम था हमारा इमाम है। Thank you.
قائم رہے گی مگر یزید اگر تجھے اپنے تخت پہ اتنا ہی ناز ہے تو آج تیرے سامنے گلیوں میں کھڑا ہے تیرے ہی دربار میں کھڑا ہے مانگ گیا ہے Yeah.
Thank you.
Thank you.